یہ ہے خادم اعلیٰ، اصل یہ ہے خادم اعلیٰ، جو نہ فکر کرتا ہے، نہ پروٹوکول لیتا ہے، نہ کچھ کرتا ہے، لوگوں میں گھلتا ہے، غریب گھرانے کا گھر میں بجلی نہیں ہے اس کے، یہ ہے خادم جو کہ عوام کی خدمت کرے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار پر اعتماد کا اظہار، بولے کہ عثمان بزدار تبدیلی کا نام ہے، سردار عثمان کرپشن نہیں کرے گا۔ پنجاب حکومت 3 میٹرو پر ماہانہ 8 ارب کا خسارہ برداشت کر رہی ہے، کرپشن کے خاتمے سے ملک ترقی کرے گا، بجلی کی قیمتیں نہ بڑھائیں تو ملکی قرضہ اور بڑھ جائے گا۔ بہاولپور میں نوجوان کا ساتھیوں کے ہمراہ روہی کے دفتر پر دھاوا، بیورو چیف پر تشدد کیا، کیمرے اٹھا لیے، خود کو جج کا بیٹا ظاہر کرنے والا ابراہیم سنگین دھمکیاں دیتا رہا، تھانہ کینٹ نے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ نیوٹریشن ویک میں ایکسپائر وٹامن سپلائی کرنے کا انکشاف، انکوائری میں 7 افسران کے خلاف ثبوت مل گئے، متعلقہ افسران کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کی سفارش، لہیا کروڑ لال ایسن میں شہریوں کو زائد المیاد وٹامن ساشے تقسیم کیے گئے تھے۔ ملتان سمیت صوبہ بھر میں بھٹوں پر پابندی سے 50 لاکھ افراد کے بے روزگار ہونے کا خدشہ، مطالبات نہ مانے جانے پر سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے چیئرمین کول مائنر حاجی سمد رسوانی کی پریس کانفرنس۔ رجحان کے 4 بہن بھائی پر اسرار بیماری کے باعث بینائی سے محروم، باپ اپنے معذور بچوں کا مہنگا علاج کرانے سے قاصر، احباب اختیار اور مخیر حضرات سے بچوں کا علاج کرانے کی اپیل۔ اور جلال پور میں معروف روحانی بزرگ حضرت پیر سلطان احمد المعروف پیر قتال کا دربار فن تعمیر کا بہترین شاہکار، ملک بھر سے عقیدت مندوں کی بڑی تعداد حاضر۔